अस्सलाम वालेकुम 47 न्यूज़ स्टूडियो में खुश आमदेद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। हमदर्द पब्लिक स्कूल मॉडल टाउन स्मोक एंड ड्रग फ्री कैंपस करार। हमदर्द पब्लिक स्कूल और ड्रग एडवाइजरी ट्रेनिंग हब के माबैन मुफाहिमती याददाश्त पर दस्तखत करने की तकरीब। मुफाहिमती याददाश्त का मकसद हमदर्द पब्लिक स्कूल को स्मोक एंड ड्रग फ्री कैंपस का दर्जा देना है। प्रिंसिपल हसन अशरफ चीमा और कंसल्टेंट इंसदाद मुनशियात मुहिम सैयद जुल्फ़िकार हुसैन ने मुफाहिमती याददाश्त पर दस्तखत किए। तंजीला इमरान खान चेयरपर्सन वुमेन डेवलपमेंट टास्क फोर्स CM पंजाब के बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। कोऑर्डिनेटर सैयद मोहसिन निसार हुसैन मिस तैयबा समेत असातिज़ा की भी शिरकत। तलबा में मुनशियात के हवाले से हमें अपनी आंखें खुली रखना होंगी। कंसल्टेंट इंसदाद मुनशियात मुहिम नौजवानों को नशे की लत से महफूज बनाने के लिए तरजीही बुनियादों पर काम करना होगा। ख़वातीन मुआशरे का अहम हिस्सा हैं। तंजीला इमरान खान मुनशियात के ख़िलाफ़ ख़वातीन बेहतर और मुस्बत पैगाम दे सकती हैं। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की क़यादत में मुनशियात के ख़िलाफ़ काम कर रहे हैं। हमदर्द स्कूल अपने इदारे के नौजवानों की सेहत को पहली तरजीह देता है। प्रिंसिपल हसन अशरफ चीमा हमारे मकसद तालीम के साथ साथ तलबा और तालिबात की तरबियत भी शामिल है। 4 साल से हमदर्द स्कूल के साथ काम कर रहे थे। इंतज़ामिया ने बहुत साथ दिया। सैयद जुल्फ़िकार हुसैन। पुलिस पेट्रोलिंग पोस्ट 64-4R साहिवाल ने माहाना कारकर्दगी रिपोर्ट जारी कर दी। ज़ेरे हिदायत मैडम हुमा नसीब साहिबा SP पंजाब हाईवे पेट्रोल मुल्तान रीजन, ज़ेरे निगरानी जनाब DSP पंजाब हाईवे पेट्रोल साहिवाल चौधरी मोहम्मद अकबर गुज्जर, ज़ेरे क़यादत अहमद हसन सहू इंचार्ज PHP पोस्ट 64-4R मुहर्रर पेट्रोलिंग पोस्ट असगर अली भट्टी हेड कांस्टेबल ने हमारे नुमाइंदा मियां अहमद वट्टू से बात करते हुए बताया कि पुलिस पेट्रोलिंग पोस्ट 64-4R के शिफ्ट इंचार्जेस आतिफ बशीर ASI शाहनवाज ISI सफ्तर बशीर हेड कांस्टेबल आबिद हुसैन हेड कांस्टेबल मोहम्मद रियाज हेड कांस्टेबल ने दौरान माह जुलाई 17 मुख्तलिफ नौइयत के मुकदमात थाना नूर शाह में दर्ज किए। बेट एरिया से गुजरने वाले अफराद को मुख्तलिफ नौइयत की 27 मैकेनिकल और फ्यूल हेल्प फराहम की। दौरान गश्त बेट एरिया में मौजूद आर्जी नजायज़ तजावुज़ात को भी ख़त्म करवाया गया। रोड फर्नीचर की मुरम्मत के लिए मुतालिका महकमों को रिपोर्ट से इरसाल की। मौसर गश्त के जरिए मुसाफिरों की हिफाजत को यकीनी बनाया गया। जनाब DSP पंजाब हाईवे पेट्रोल साहिवाल चौधरी मोहम्मद अकबर गुज्जर ने तमाम शिफ्ट इंचार्जेस को शाबाशी दी और पोस्ट इंचार्ज सब इंस्पेक्टर अहमद हसन सहू मुहर्रर मोहम्मद असगर भट्टी पुलिस पेट्रोलिंग पोस्ट 64-4R की कोशिश को सराहा और हिदायत की कि आप इसी तरह अपनी कारकर्दगी जारी रखें, लोगों को तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाएं। अहले इलाका भी पेट्रोलिंग पुलिस से बेहद खुश हैं। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। साहिवाल ज़िले इंतज़ामिया की मिली भगत से महकमा नहर साहिवाल ने लूटमार का बाजार गर्म कर दिया। महकमा नहर के मीट ऑफिसर और कैनाल गार्ड इशफाक ने MP लिंक नहर साहिवाल से सरेआम मिट्टी फ़रोख्त करना शुरू कर दी, जिससे नहर के किनारे कमज़ोर होना शुरू हो गए। नहर टूटने के बहुत ज़्यादा आसार पैदा होना शुरू हो गए। महकमा नहर साहिवाल की फुर्तियाँ उरूज पर। महकमा नहर में लूटमार और करप्शन का बाजार गर्म। महकमा नहर के मुलाजमीन इशफाक कैनाल गार्ड और मीट ऑफिसर ने सरेआम MP लिंक नहर की मिट्टी फ़रोख्त करना शुरू कर दी, जिससे नहर के किनारे भी बेहद कमज़ोर होना शुरू हो गए और नहर टूटने के आसार पैदा होना शुरू हो गए, जिससे लाखों एकड़ तैयार फसल को नुकसान होने का खदशा। इस मौके पर किसानों ने मीडिया नुमाइंदगान से बात करते हुए कहा कि हमारी वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार, सूबाई वज़ीर आपाशी, कमिश्नर साहिवाल डिवीज़न अली बहादुर काजी, डिप्टी कमिश्नर साहिवाल बाबर बशीर से पुरजोर मुतालबा है कि महकमा नहर की मिट्टी फ़रोख्त करने वाले महकमा नहर के करप्ट मुलाजमीन इशफाक कैनाल गार्ड और उसके ऊपर मीट को नौकरी से फारिग किया जाए और नहर के किनारे मजबूत करवाए जाए। पुलिस लाइन डेरा मुराद जमाली में DIG नसीराबाद कैप्टन रिटायर्ड परवेज़ अहमद चांडियो यौम शोहदा के मौके पर शोहदा के लवाहिकीन से इज़हार हमदर्दी की और उनके मसाइल सुन रहे हैं। इस मौके पर SSP नसीराबाद अब्दुल हई आमिर, SSP सोहबतपुर मीर हुसैन अहमद लहड़ी, SP जल मक्सी सुबहान मक्सी, SSP हाईवे हाजी वली मोहम्मद अचकजई समेत दीगर अफसरान भी मौजूद हैं। आज 4 अगस्त को यौम शोहदा पुलिस की मुनासबत से SSP कंबर शहदाद को डॉक्टर सुमीर नूर चना साहब के अहकामात के तहत शोहदा पुलिस को खिराज तहसीन पेश करने के लिए SSP ऑफिस कंबर में एक तकरीब मुनक्किद की गई। SSP कंबर शहदाद को डॉक्टर सुमीर नूर चना साहब ने यादगार शोहदा पुलिस कंबर शहदाद कोट पर फूल चढ़ाए, सलामी दी, एहसाल सवाब के लिए फाते पढ़ी और शोहदा को खिराज तहसीन पेश किया। SSP ऑफिस कंबर में शोहदा पुलिस कंबर शहदाद कोट के रूह को एहसाल सवाब के लिए कुरान खानी की गई और
شہیدوں کے حق میں دعائیں مانگی گئیں۔ SSP صاحب نے SSP آفس کمبر میں شہداء پولیس کی فیملیز کے ساتھ وقت گزارا، ورثاء سے ملاقاتیں کی، شہداء کی فیملیز کے ساتھ ریفریشمنٹ کیا اور ان سے مسائل دریافت کیے، جبکہ بروقت حل کے لیے متعلقہ SDPOs اور ہیڈ آف برانچز کو ہدایات جاری کی۔ SSP صاحب نے ہر مسئلے کو بذات خود ویریفائی کیا۔ SSP کمبر شہداد کو ڈاکٹر سمیر نور چنا صاحب نے اپنے پیغام میں کہا کہ شہداء پولیس ملک و قوم کا سرمایہ ہے، جنہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ دے کر ملک میں امن و امان کی فضا برقرار رکھنے میں بھرپور کردار ادا کیا۔ ہمیں اپنے شہداء پر فخر ہے، ہم ان کی لازوال قربانیوں کو سلام پیش کرتے ہیں۔ حیدرآباد سیکیورٹی اجلاس برائے محرم الحرام سال 2021۔ SSP حیدرآباد عبدالسلام شیخ نے محرم الحرام 2021 کے سلسلے میں ایک میٹنگ کا انعقاد کیا، جس میں ضلع بھر کے تمام DSPs نے شرکت کی۔ میٹنگ میں انجمن حیدری، قدم گاہ، مولا علی واہ اور دیگر شرکاء اہل تشیع، اہل سنت بریلوی اور دیوبندی سمیت تمام مکاتب فکر کے معززین نے شرکت کی۔ اس موقع پر ASP کینٹ احمد چودھری، ASP سٹی علینا راجپر اور انچارج DIB انسپکٹر اکبر لونڈ سمیت دیگر افسران موجود تھے۔ میٹنگ میں محرم الحرام میں ہونے والی مجالس اور جلوس میں امن و امان کو قائم رکھنے کے حوالے سے تمام شرکاء نے اپنے تحفظات پیش کیے۔ محرم الحرام کے سیکیورٹی پلان کے حوالے سے بات چیت کی گئی اور کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نمٹنے اور شرپسند عناصر کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کے احکامات جاری کیے گئے۔ SSP حیدرآباد عبدالسلام شیخ نے تمام شرکاء کے تحفظات انتہائی تحمل کے ساتھ سنے اور ان پر عمل درآمد کی یقین دہانی کرائی۔ تمام شرکاء نے گزشتہ سال محرم الحرام کامیابی اور پرامن گزارنے پر حیدرآباد پولیس کو سراہا اور امید ظاہر کی کہ اس سال بھی SSP عبدالسلام شیخ حیدرآباد میں سیکیورٹی انتظامات کو فول پروف بنائیں گے اور مزید شرکاء نے حیدرآباد پولیس کے ساتھ بھرپور تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ شہداد پور کے قریبی گاؤں میں دوران ڈیوٹی لیڈی ہیلتھ ورکرز پر تشدد کا افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے۔ لیڈی ہیلتھ ورکرز نے اپنے سٹاف کے ہمراہ شہداد پور پولیس اسٹیشن پہنچ کر واقعے کا اندراج کرایا۔ شہداد پور سمز اسپتال کے ملازم لیڈی ہیلتھ ورکر شازیہ اختر دوران ڈیوٹی اپنی ٹیم کے ہمراہ شہداد پور کے قریبی گاؤں چودھری احمد دین میں پولیو مہم کے سلسلے میں بچوں کو پولیو کے قطرے پلانے گئیں، جہاں پر مبینہ طور پر نسیم اختر نامی خاتون نے اسے تشدد کا نشانہ بنایا، جس پر لیڈی ہیلتھ ورکرز نے شہداد پور تھانے پہنچ کر اپنے ساتھ ہونے والے واقعے کا اندراج کرایا۔ اس موقع پر لیڈی ہیلتھ ورکر نے صحافیوں کو بتایا کہ میں اپنی ٹیم کے ہمراہ مذکورہ گاؤں میں بچوں کو پولیو کے قطرے پلا رہی تھی کہ اچانک مجھ پر مذکورہ عورت نے تشدد شروع کر دیا۔ پولیس نے واقعے کا اندراج کر کے تفتیش شروع کر دی ہے۔ پنجاب حکومت کا ایک اور احسن اقدام، ساہیوال کے نواحی اڈہ قادر آباد چک نمبر 56.5L میں دیہی مراکز مال کا افتتاح کر دیا گیا۔ افتتاح ڈپٹی کمشنر ساہیوال بابر بشیر نے کیا اور پودا لگا کر شجرکاری مہم کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر ان کے ساتھ محمد بلال شار نائب تحصیلدار حلقہ پٹواری رائے رب نواز، محمد کاشف نمبردار، محکمہ مال کے اور افسران بھی موجود تھے۔ بعد میں میڈیا نمائندگان سے بات کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر ساہیوال بابر بشیر نے کہا کہ دیہی مراکز مال حکومت کا بہت بڑا اقدام ہے تاکہ دور دراز کے لوگوں کو ان کی سہولت ان کے گھر پر ہی مل جائے، اور انہوں نے کہا کہ ہم تمام لوگوں کو درخت لازمی لگانے چاہیے۔ گرمی کے موسم میں ہم لوگ یہ تلاش کرتے ہیں کہ گاڑی کھڑی کرنے کے لیے ہمیں کوئی درخت کا سایہ مل جائے، ہمیں یہ سایہ تلاش کرنے کی ضرورت نہ پڑے، کیونکہ ہر طرف درخت ہی درخت ہونے چاہیے۔ بعد میں ملک اور قوم کی ترقی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ آج بروز جاپان لیک سٹی مائل سٹون اور انیسا سوشل ورکنگ ٹیم کی جانب سے لیک سٹی میرپور خاص میں ایک روزہ فری ویکسینیشن کیمپ منعقد کیا گیا، جس میں کثیر تعداد میں خواتین مرد حضرات نے ویکسین لگوائی۔ اس پروگرام میں انٹرنیشنل ہیومن رائٹس موومنٹ کے مرکزی چیئرمین رانا غلام نبی نے خصوصی شرکت کی اور بروز جاپان اور انیسا سوشل ورکنگ ٹیم کی کاوشوں کو سراہا۔ Assalamu alaikum, Anisa Siddiqui. Today we have organized here with the collaboration of Bros Japan, Lake City Mirpur Khas by Milestone and Anisa Social Working Team a free corona vaccination camp. Here you can see a large amount of people are coming and doing their vaccinations. So keep remember us in your prayers. Jazakallah. DPO ساہیوال محمد کاشف اسلم نے 4 اگست یوم شہداء کے حوالے سے یادگار شہداء پر حاضری دی، سلامی دی اور پھولوں کی چادر چڑھائی اور شہداء کے پولیس کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ ڈسٹرکٹ پولیس لائنز میں انہوں نے شہداء پولیس کے لواحقین میں پھولوں کا تحفہ نقدی پیش کی۔ اپنے آپ کو اکیلا مت سمجھیں، آپ کے ہر دکھ درد میں ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ DPO ساہیوال، شہداء پولیس ہمارا اثاثہ ہیں، ہم ان کو کبھی نہیں بھولیں گے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد کاشف اسلم صاحب نے آج مورخہ 4 اگست یوم شہداء کے
کے حوالے سے پولیس لائن میں قائم یادگار شہدا پر حاضری دی، سلامی پیش کی اور پھولوں کی چادر چڑھائی۔ انہوں نے شہدا کے لواحقین سے ملاقات کی، انہیں پھولوں کے تحفے اور نقدی پیش کی۔ انہوں نے اس موقع پر کہا کہ اپنے آپ کو اکیلا مت سمجھیں، آپ کے ہر دکھ درد میں ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ شہدائے پولیس ہمارا اثاثہ ہیں، ہم ان کو کبھی نہیں بھولیں گے۔ شہدائے پولیس کی قربانیوں کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ امن و امان کے قیام اور جرائم کے خاتمے کے لیے سماج دشمنوں کا ڈٹ کر مقابلہ کرتے ہوئے پولیس کے جوانوں نے جس جرأت اور بہادری سے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے، اس پر پولیس ڈپارٹمنٹ کو فخر ہے۔ عوام کے جان و مال کا تحفظ پولیس کا اولین فرض ہے، جس کو بجا لاتے ہوئے ہمارے جوانوں کی لازوال قربانیوں سے پنجاب پولیس کی داستان بھری پڑی ہے۔ پنجاب پولیس کے 1500 شہدا کی قربانیاں اس امر کی غماز ہے کہ پولیس فورس نے صوبے میں عوام کو تحفظ کا احساس دلانے کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کیا اور آگے بڑھ کر سماج دشمن عناصر کی سرکوبی کی ہے۔ ضلع ساہیوال سے 24 پولیس افسران اور اہلکاروں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے، جن کے لواحقین کی کفالت پولیس کی ذمہ داری ہے۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے 47 نیوز۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک اور ٹویٹر پر بھی جوائن کر سکتے ہیں۔